تمام
آخر مینوں جو مصروفیت ہے کہہ لے کوئی مسئلہ تے کہہ لے گاہک آ گیا تے کہہ لے ڈور بھکھے کھلے تے کہہ لے پانی پہ لڑدا ہے مطلب کوئی شے خراب نہیں ہوندی صرف دل خراب ہوندا ہے نیت خراب ہے بندہ بنیا ہے اللہ واسطے اللہ نے کام میں چان کے آکھے میرے کول ٹائم کوئی باقی ہر شے بندے واسطے بنی ہے بندہ اللہ واسطے بنیا ایدہ ایو کام ہے کہ اللہ لو راضی رکھے وہ شیخ سعدی بھی کیا نا اصل تو شیخ سعدی ہے نا بہت بڑے عالم ہیں ستویں صدی کے اللہ دی انم تے کروڑا رحم تو ہے مثال نہ سمجھیں گے ان کیا ٹک نے شام میں حج چومن بیٹھا ماچ چومن بیٹھا ماچ ٹپ پئی انہیں لت مار دیتی دوڑی دوڑی تو جانتے ہو نا کھیلا یہ دیکھو چوئی دا جات اٹھے تو پاوڑا چاہ لیا کہ جب پانی دے گلاس کی اگلے پر ہو اس نے پاوڑا چاہ لیا مارن لگا مجھ مجھ نو کہ اللہ نے زبان چلی تھی اس آکے مہینو کیوں کہ مار رہے ہیں اس آکے نے اور کے طرح سارا دے کے اوپر تھے پائے رہے ہیں تینو پانی سنو ہلے لسی تینو کھال پیوا اتنی بات شام ملے جیسے میں ہوں چومن بیٹھا ہوتا ہے یہ نتیجہ میں گیتا ہے اس آگے تو تا اپنے پٹھے بھی نہیں کھلا ہے تجھے ہیں تجھے پیدا کیتا ہے کہ ہون تو ہی پلیندہ پیدا کرتا ہے تو ہی لیو دی کئی منی ہون تجھے پیرے پھوڑے دال مدی گئے میرے وقتے تو پھوڑا جا گیا تیرا کے حل کیتا جا ہے تو اللہ نو راضی کرن واسطے بے شمار طریقے ہیں کچھ فرض ہیں کچھ سنت ہیں کچھ واجب ہیں کچھ مستحب ہیں نفل ہیں بڑے سارے طریقے ہیں یہ کیڑا آہاں کون کلہ ٹکی میں میں نے نال کا کہا ہے اینڈ وی ہیر ایکٹ اللہ نے ایماندار راستے ملنے پہ ابتدا کے اندر تعارف کے کرائے مومن یوک میں نورنا بل گئے ٹھیک ویقینون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون سبحان اللہ یہ چھڑے نمازی نہیں یہ اپنا مال بھی اللہ کی راہ پہ خرچ کرتے نماز زکات قشر صدقات ایک ایسے موضوع ہیں جڑے وڈے مولوی تے وڈے خطیب بیان نہیں کریں گے وہ میرے جیسے چھوٹے کریں گے وڈے وڈے مسئلے کریں گے اور جس بندے نماز نہیں پڑھنی وہ موحد بڑے بتایا تائی وہ تو لکھ لانا دے یہ بندے سال تو بعد زکات کے اس شکر بندہ کا حق نہیں ادا کرنا وہ سارا سال حرام کھاتا پیا انہوں نے کیڑی تو عید کے کیڑی کی بات کا جیڑیاں چیزاں نال اسلام کا کوٹھا تیار ہو گئے بول یل اسلام والا خمس شہادت اللہ الہ الا اللہ وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله واقام الصلاه وايتاء الزكاه وصوم رمضان والحج يعني حج بيت الله حج البيت ايه او مجيري اوي جتنا اسلام کا کوٹھا تیار ہو مجھے کوٹھا نہیں بنایا اوکے نشہ جو مرد کے دلو سیدھے ہتھے میں اسلام میں جا گیا پہلو کوٹھا تو بنا نہ جن کے لئے چھو کرو جو بتا میں بھی اسلام میں چھو داخل ہو گئے اللہ کو راضی کرنا ایک یہ طریقہ بھی ایک تا اپنی جان نال اپنے بدن نال دوسرا اپنے مال نال لے کے بیڑا کی تھی
تیرے کفن نو کوئی عیب نہیں کہلاونی متا تو سمجھے میں سارا بینک بیلنس تے پیسہ بھلیٹ کے نال لے وی تھا نال کے ایک پیسہ نہیں بنن دے جتنا کچھ اولاد واسطے جی کٹھا پہ کرنے ہیں اولاد واسطے نہ حلال دیتا نہ حرام دیتا اولاد واسطے تو اولاد واسطے پہ رکھ کے مہینہ تے اپنے واسطے کے لے کے پہ رہی انما اموالکم و اولادکم فتنۃ تو چوکیدار بن کے رہے ساری زندگی اس پیسے کا کہ میری اولاد واسطے تینوں یہ توقع ہے کہ پیچھے تیرے واسطے کوئی دعا ہے مغفرت کرے بھی نہیں تو سارا اپا ٹپا چھوڑے ہاں تاکہ جیتے تو ویتا تے اپا تیرے واسطے کو ٹھیک جا رہا ہو یہ اپا کا شے نہ پی دے تے تے اپا تیرے واسطے تیار ہی یہ فری فن دے تے کا شے نہیں ہوندی فری انے تے تو منجے پر ملک تے بھیجے گئے ایک خاص مقصد واسطے کہ تو کمائی بھیجنی ہے اچھا ایک بڑا مقصد ہے تو اٹھے بنیے کہ ہر شے کھا پی کے عیاشی آوارگی دے اندر اڈائی آوے تے پیچھے آنے دے وقت تو اپنے ماں پیو نوں نہ کہ میرے واسطے ایک باپ کیوں نے رہ کھلایا ایک کار کیوں نے رہ کھلاری پر پتہ نہیں میں آتا پیا بھاروں میرے واسطے کو ٹھیک کیوں نے بڑھائی تو ان کو لکھ تو لا لیسن اکثر تو اتنے بھیجی کے شہ تینوں کس واسطے بھیجیا چھوٹا جیا آج محدود جیا جہان دنیا والا یہ تیرے تیرو فری کوئی نہیں سکا ماں پیو ہی نہیں لے کے دیتا کہ تو جنت لینا چاہنا ہے ارض و السماوات و الارض کی بھی چڑھائی زمین و آسمان ہے تو بھیجے بھی کوئی شے نہیں کہ آ کے فری فرق واسطے نہیں کہ فلانے کا پلا پھڑ کے نکل جاواں گا ادا میرے واسطے جنت تیار پئی ہے فلانی شے میرے واسطے پئی ہے اتھو جڑی شے اس الہ بینک کے بھیجے سے ون تو تیرا تھوڑا بھی ہو سی نا تو ان آپ نے فضل نال کئی گنا زیادہ کر دے سی یضاعف لکم و یغفر لکم و اللہ شکور حلیم و بڑا قدردان ہے یہ دنیا جڑی دنیا سب تو بڑا فریب اور دھوکہ جس نو عام اکھ دیکھ ہی نہیں سکتی اس قرآن جڑے کو چٹے صاف لفظ نال اللہ آ کے مل حیات دنیا الا غرور کدا ہی فرمایا مدا الغرور تے غرور کینو اکھیتا پتہ نہیں عربی دی فراڈ نو دھوکے نو تا شیطان دا نام غرور ہے غیر کی زبر نال بہت بڑا دھوکے بار فرمان مبال کے نصیب ہے تے غرور دھوکا اللہ نے دھوکا ہے اچھا یہ نہیں تو سکتے بالکل سادہ لفظ آنا لے گل سمجھو دھوکا کی میں بندہ سکتا پہ ہے نیند وچ نیند وچ غریب بندہ تو چلو بابا امیر بندہ سکتا پہ ہے اور خواب اس میں رہے گا کہ میں تھا کراچی ایئرپورٹ تے گیا کھلان تے میں ہوائی جہاز اس میں چھان کے میں وال ہوائی جہاز اٹھے ہیں کہ سیر پیا کرے نا وقت میں اکا جی نے کل گیا میرے واسطے ملک مسلم تے بکرے کے ہرن تے گوشت تیار ہے تے میں کھاندا پیا یک دم کہ کوئی کھڑو پیا تو کہ نیند کھلی اور دیکھا تو میں تھا اپنے منجی تے پیا جڑا کراچی ہوائی جہاز تے اڑدا ودا ہی تے مرد ودا کھاندا ہی وہ کی شے ہے وہ دھوکا ہے وہ کیا ہے حقیقت اے ہے کہ ارانی منجی دوتے پہ ہے تو بڑا پھر آنے دے حقیقت دے تیری اکھ میں نہ کھلی اللہ دا ہے دھوکا ہے ہو سکتا ہے اے بھی خواب دی ایک تربیت ہو رہے جس سے کوئی خواب ہے
خواب چکے ہیں اٹھی کے جاگ کے نہیں نیند دے ہو دیا ہویا سانو پتا ہوتا ہے تے اصل جے کوئی کھاندے پے اعتراف میں حقیقت نہیں اونوں حقیقت سمجھے دیو نا ہاں جی انہی اس دنیا نوں تو حقیقت سمجھیو ہے مگر اللہ دا کہ بھی تو جن خواب دھوک ہے جن بھی تو جن او بھی حقیقت کوئی نہیں انہی یہ بھی حقیقت نہیں ہو اس مال کو کچھا کر کے اس سارا دور مٹی سوان یسکلون کمان الجبال کل یرسفہا ربی نسفہ یہ میرا پیغمبر تھوڑے کول کوئی تے قیامت آنی ہے کہ ہر شے دی قیمت پہاڑ ایک ایک اندے ہو دے کہ زلزلہ سی جے کوئی چھکے کھلے رہے اللہ دا قول انہاں نو دس میرا پیغمبر یل سے تو ہار کی نہ سا میرا رب انہاں نو چھو چھو کر کے ہوا ہے چھڑا دے جی اے نہیں اندے تے کوٹھی تے مربے تے جے کی تیرے لا ترى فيها عوجا ولا امتا اللہ ہر شے پٹ کے ایک جوڑے پورے کرن نہ کوئی جنگ نہ دے رسی نہ کوئی کھڈا نہ دے رسی برابر مسطح اس واسطے اللہ نو راضی کر لو جڑے طریقے نال کر سکدے اللہ نے جڑے طریقے تے سب چنگا دے انہاں طریقے تے عمل کر لو دل انسان دا واقعی لٹکدا ہے دنیا وال لیکن ایک پاسو دنیا تے دوسرے پاسو دنیا دا بناون والا تینوں زیادہ محبوب کون ہے تینوں زیادتی انجے دبان والی سب سوچ کے بولو میرے خالق زیادہ محبوب ہوتا تو دنیا ساری کو ٹھوکر مار دیتا کبھی رب دی نا فرمانی نہ کرتا محبوب کی کوئی نافرمانی کرے گا جن کے نال کو محبت ہو گئی وہ تو انہیں اشارہ ہے اگر تو بندہ چلتا ہوا بندہ مدد ناراض ہو جائے مدد میرے کو نہیں ہو گیا کام ہو جڑا وہ پسند نہ آوے یہ ہو گئی محبت تے ڈرامہ دے ہوتا اذان آتی پئی یہ خراتے مرے دا پیا اذان آتی پئی یہ موبائل تے ٹک ٹاک تے لگا ہویا حلال کھانا دا موقع ہی مگر حرام کھا لیا سچ بولن دا چاہنا ہی مگر جھوٹ بول لیا دلیری نال سچی گواہی دے رہی ہے مگر بہت دل کمی نہ بڑھ گیا دلے بازیاں کریں دا ہے لوگا دیا انتا کریں دا ہے کڑ پیچھے لوگا دی حیبت کرتا ہے کہ انتہا ہو جانا ہے اس سود کھاندا ہے کہ رشوت کھاندا ہے ایک مال دے بیچے وہ اللہ دا حصہ نہیں کرتا اس جاہل کو بھی خدا بلا دے جی تو یہ بھی پتا نہ ہوئے کہ میں جاہل ہوں جاہل کو پتا ہوئے کہ میں جاہل ہوں وہ جی حالت گھٹ نقصان دے دی جڑا ہوئے کیا ہے تے اپنے اپنوں عالم سمجھے او دی کی حالت زیادہ نقصان دے دی ہوئے پڑھتا تے پلید پڑھتا تے آخر میں اللہ نال محبت کرے گا یہ دا دعویٰ ہے وہ زیادہ نقصان دے دا ہاں جڑا مجرم ہوئے تے مننے میرے کو غلطی میں مجرم ہاں اور جلدی تو اتا بھی توفیق سبحان اللہ وہ گلا سمجھ نہیں ہے نہیں کرے گی ماشاءاللہ ان تقریر سنی کرو سور کی انتظار نہیں کرو ماشاءاللہ چلو ہر جمع پڑھ لیتے ہو جماعت نماز پڑھتے ہو کتنے بندے بیٹھے ہو ہاتھ کھڑا کرو ذرا انہیں نہیں مارنا چنگے چنگے دوسرے ٹھیک نہ ہو چوٹی
اللہ کے پاس ہے میرا پیغمبر انا اخترتو کا میں تیرے چن لیا نبی بنایا ہوں ان کا فص تم لما یوھا ہوں ذرا توجہ نال سنیں کہ میں وہی نازل کرا ہوں موسی علیہ السلام کان نام دے توجہ انہی سن اپ کا رات تے میرے میں کیڑا کوئی آواز کوئی نہیں آواز اللہ پہ دیتا ہے پہلی گل سن لے انی انا اللہ لا الہ الا انا اللہ نے نماز ایمان آتے یہ لا الہ الا اللہ والا ایمان ہے یہ کی شکل نماز ہے ایمان نو اللہ نے نماز کی شکل کو متشکل کر دیتا ہے بعض عملہ کی شکل بھی ہوتی ہے امام غزالی رحمہ اللہ کو خواب آیا خدا کے خواب آیا بہرحال اکھے میں نیند کی حالت میں پیا کہ میری چار پائی کے قریب میں نے لگا بڑی خوبصورت ایک لڑکی نوجوان بڑے سونے کپڑے پائے ہوئے خوشبو لائی ہوئی مہندی لائی ہوئی یعنی کوئی عیب نہیں لیکن جب میں اس اکھاں کھولیاں تو میں نے اس نے پتہ لگا کہ یہ طرح نابینی ہے انی ہے انی میں نے افسوس کیا کرنا کاش اللہ تیری یہ نظرہ بھی ٹھیک بناتا تا باقی تا اللہ نے تیرے میں کوئی کمی نہیں ہے اس نے کیا میں تیری نماز ہوں انہیں پڑھنے نے اکھی دوٹ کھلونا ہے تا اللہ میں لوگا نہ کر دیتا بعض عمل بہت شکل ہو گئے دل یہ تو سن کے مثالہ موجود ہے لیکن وہ کڑے سر کو چھوٹا کوئی سن اتنی گل سمجھو کہ اللہ کو راضی کرو کم از کم تھوڑی جی مشقت برداشت کر لو نماز یا اللہ دی راہ تے خرچ کرنا ہے چلو روزے تو سال وچ ایک مہینہ آن دے حج تو اوتے تے فرض ہے کہ دیکھو اپنے پیچھے دا خرچہ سارا موجود ہے پر نماز تے باقی صدقہ خیرات اے تے تیرے کول 10 روپے کوئی جو روپیہ تے کہ نہیں کرنا تے کرنا یہ تو ٹھیک ہوئی تھی ایک چھوارے نہ بدلے بھی تو جنت لے سکنا ایک بھوکے تو کھانا کھوان کے بھی تو جنت لے سکنا تیرے کو کوئی بھی زکات جتنی رقم تے سونا چاندی زکات نکلی نہیں تو صدقات جتنی تو ہے نا زکات کا فرض ہے یہ فرض جو کا نہیں تھا اللہ کو قرض کا دیتا تھا جتنا قرآن وچ اللہ نے قرض دینا کی تاکید ہے اتنی فرض دے بارے اللہ حکمت ہو گئی ہے لیکن قرض دے بارے بار بار آتا کہ کوئی اللہ کو پتہ سارے صاحب دے حساب نہیں ہوندے سارے کو سب سب تو لے سونا تے ملنجا تو لے جانی نہیں ہوتا اس واسطے اس تو گھر تو ہی تمام قرض دے دیتا کر اس لئے میرے دین نو تے اہل دین نو روڑ پڑے بڑا پا فقرا مساکین یتامہ مسافر بیوہ تا اس ویلے تو مینو قرض دیتا کر نا چلو فرض نہ ہو تو تے کوئی ہے کوئی نہ قرض دیتا کر تے یہ قرض دے سے سبحان اللہ ان تو قرئ اللہ قرضنا سما سورۃ التغابن نظر آئی ہے بڑے خوبصورت نوجوان کی شکل یہ پڑھتے کتنے سورت نال محبت رکھتے نہ تے پڑھتے رہ دیندے کدے کدے خواب وچ انہاں نوں اچھی شکل کرا بن کے وی کام دے سبحان اللہ دنیا چی عمل دی مقبولیت دی نشانی ہوندی ہے یہ سورت تغابن میں پڑھ رہا ہوں بڑی اہمیت والی ویسے تو ساری سورتیں ایک کوئی خاص اہمیت ہے ان تو قرئوا الله قرضا حسنا خسرا وليمن اگر تسان کر دے وہ اللہ نو سونا کر دو سونا کر دے اگر دیون تو بعد بھول جانا
رکھنا اللہ فرماتا ہے میں غریب کا کوئی نہیں مگر میرے کولوں ہی جلدی نہ مطالبہ کرے آئے کیوں میں انہوں جوڑ میں رکھنا ہے بڑے واسطے یلاعف ہوتا کم میں انہوں وطانتا رہ جائے کہ جتنی دیر میرے کولوں رکھی اکسو اے وقتا راسی کہ یہ لیل اکسو طوال بکھنا کوئی نہیں لہذا تنگ نہ کرو یلاعف ہوتا کم ویلاعف تواڈا مال میرے بینک دے اندر خود دا وی رہے وایا غفر لکم تے کی توڑی رہے میں تواڈے گناہ وی معاف کر دیا یہ دل کو رکھ سیں جو میرا ہی تو ہے تو میرا کرنا پڑتا
مصطفیٰ پوچھ رہے نام ہے کہ تم نے بدلی ہو گئی سبحان اللہ کیا فرمایا پتران کی بھی شریعت کے خلاف نہ مننے میری مننے والتناتير المقنطرة من الذهب والفضة تسخن جاكيد تير لائر المدرجر بالغل آمن يوهر اللہ بیران اتے خرج کرن اس کے لئے اللہ فرمانا والذی دیت من الذهب والفضة ثم لا
اللہ کا
حفظنا ہمارے نخل میں اس انوراں دے باغ نو واڑ ماری یعنی کھجوراں نال انور ہوے تے باغ میں کھجور یہ بڑا قیمتی میوہ ہے عرب دا کھجور دی بھی نبیذ پڑتی ہے شراب پڑتا ہے بڑا قیمتی بھی چوندے ہیں صبح کے چوارے بنا کے پہر یمن مدین دی مڈیاں بیچتے ہیں مطلب چنگا کٹ ہویا بندا ہے ماں اللہ بھرمانا آتا تو کل واحدت من ہما اللہ بھرمانا ہے میں دو باغ بنائے دے تو ہے باغ اپنے ٹھین دے پورا پھل لے آتے ہاں خجور بھی انگور بھی وجعلنا ترجمة نانسي قنقر
اپنے آپ دے سلوک کرنا ہویا دخل جنتہ من نطفة ثم سبقها باشرا
ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾਇਆ ਨਹੀਂ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦੋ ਕਿਸਮਾਂ ਇੱਕ ਮਰਦ ਇੱਕ ਔਰਤ ਇਹਨਾਂ ਦੋਈ ਚ ਫਜ਼ੀਲਤ ਮਰਦ ਵਾਸਤੇ ਨੇ ਤਾਂ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਚਿਤੈਂਦਾ ਪੈਦਾ ਕਰਾਲਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾਇਆ ਦੂਆ ਮਰਦ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਤਾਂ ਘਰ ਬਾਂਦੇ ਬੈਠੀ ਮੰਜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤੇ ਬਾਲਾਂ ਦੇ ਲਿੰਬ ਤੇ ਨੱਕ ਬੈਠੀ ਮੰਜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਮਰਦੂਰੀਆਂ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਨਾ ਖਲੋਣਿਆ ਜਾਂ ਕਈ ਮਰਦ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਤਾਂ ਮਿੱਟੀ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਔਰਤ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਤਾਂ ਤੂੰ ਤਾਂ ਪਰਦੇ ਦੀ ਪਰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਔਰਤ ਤੇ ਪਰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਬਾਲ ਇਹ ਕਰੋ ਪਰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ایک دن اکبر کو جو نظر آئی چند بے پردہ بیویاں اس نے پوچھا کہ بی بی تمہارے پردے کا کیا ہوا پتہ نہیں ابو عبد نے کیا کیا عقل پہ مردوں کی پڑ گئی اکبر الہبادی کا شعر ہے اس پوچھا بے پردہ عورت کا میں نظر آئی میں پوچھا تھا پردہ کی نے جڑے ساڈے گھر والے دے عقل تے پائے گئے یہ انہوں نے عقل ہوتا تو سب بے پردہ کر کے بہر ثم سواك رجلا قصدين المرض بنايا لكنكم الله ربي لا أشرك بربي میرے گرو اولاد تھوڑی ہے میرے گرو نوکر جگہ تھوڑے ہیں کوئی
بچے کرو موعد غریب جل تم کرو تو منہ وچ نکل پے اور اللہ جلدی قبول کر لے اس میرے آنکھ لگا دوئی گل میری ہو سکدی او یرسل علیہا وفتح المجرمين مشرقين
يا كبيرة گناہ کی تئی امید تھے